الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، أما بعد، یہ بات مشہور و معروف ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ ثابت نہیں ہے کہ آپ نے اپنے یوم پیدائش کو بطور عید، بطور تہوار، بطور جشن منایا ہو، اور صحابہ کرام میں سے کسی صحابی سے بھی یہ بات ثابت نہیں ہے کہ انہوں نے آپ کے یوم پیدائش کو بطور تہوار، بطور عید اور بطور جشن منایا ہو۔ یہ عمل کسی تابعی سے بھی ثابت نہیں ہے، تبع تابعین سے بھی ثابت نہیں ہے، چار اماموں سے بھی ثابت نہیں ہے، جبکہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تھا، بخاری وغیرہ کی حدیث ہے، بہترین لوگ وہ ہیں جو میرے زمانے کے ہیں، پھر وہ جو اس کے بعد آئیں گے، پھر وہ جو اس کے بعد آئیں گے۔ تو جو بہترین تین زمانے ہیں، ان زمانوں میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے یوم پیدائش کو بطور عید، بطور تہوار نہیں منایا گیا۔ اس عمل کا آغاز کرنے والے مصر کے فاطمی حکمران تھے، وہ جو ممبر و محراب پہ بیٹھ کے صحابہ اکرام کو برا بلا کہتے تھے اور صحابہ اکرام سے بغض و عداوت رکھتے تھے۔ تو اگر آپ کے یوم پیدائش کو بطور عید منانا کو اچھا عمل ہوتا تو اس کا آغاز کرنے والے بھی اچھے لوگ ہوتے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام ہوتے، یا کوئی صحابی ہوتے، یا کوئی تابعی ہوتے، یا تبع تابعین ہوتے، یا چار اماموں میں سے کوئی ہوتا۔ لیکن چونکہ یہ عمل نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے اور قرآن سے ثابت نہیں ہے، اس لیے صحابہ کرام، تابعین، تبع تابعین، چاروں امام اس سے دور رہے، اور اس کا آغاز کرنے والے وہ تھے جو صحابہ اکرام کے دشمن تھے، ان سے بغض و عداوت رکھنے والے تھے۔ آج بہت سے مسلمان نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے یوم پیدائش کو بطور عید مناتے ہیں، اور جب انہیں سمجھایا جاتا ہے، اس عمل سے روکا جاتا ہے اور اس کی دلیل مانگی جاتی ہے، تو ان کے پاس کوئی دلیل نہیں ہوتی، تو پھر وہ شبہات لے کر آتے ہیں۔ مثال کے طور پہ ایک شبہ یہ ذکر کیا جاتا ہے کہ بہت سے علماء کرام یہ عمل کرتے رہے ہیں، جبکہ حقیقت یہ ہے کہ جو چیز قرآن و حدیث سے ثابت نہ ہو، صحابہ کرام سے ثابت نہ ہو، اور اسے دین کے نام پہ کیا جائے، تو اگر 5, 10, 20, 100, 200 علماء کرام سے ثابت بھی ہو جائے تو اس سے وہ چیز دین نہیں بنے گی بلکہ بدعت ہی رہے گی۔ لیکن گزارش یہ ہے کہ یہ بات کہنا غلط ہے کہ پرانے علماء کرام کا اس پہ اتفاق رہا ہے یا وہ اس معاملے میں خاموش رہے ہیں۔ چنانچہ کچھ لوگ اس معاملے میں امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کا نام لیتے ہیں کہ وہ عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قائل تھے، جبکہ یہ بات بالکل غلط ہے۔ نہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ اس کے قائل تھے اور نہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ سے پہلے گزرنے والے علماء کرام اس کے قائل تھے۔ اسی لیے امام تاج الدین الفاقہانی اپنی کتاب المولد فی عمل المولد میں لکھتے ہیں کہ لا اعلم لہذا المولد اصلا فی کتاب ولا سنہ ولا ينقل عمله عن احد من علماء الامه الذين هم القدوة في الدين المتمسكون بآثار المتقدمين بل هو بدعة أحدثها البطالون وشهوة نفس اغتنى بها الأكالون۔ وہ کہتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے یوم پیدائش کو بطور عید منانا اس کی کوئی دلیل نہیں ہے، نہ قرآن پاک میں، نہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی احادیث میں، اور نہ یہ عمل منقول ہے امت کے علماء کرام سے، وہ علماء کرام جنہیں دین کے معاملے میں نمونہ سمجھا جاتا ہے، جو سلف صالحین کے آثار کو مضبوطی سے تھامنے والے تھے، بلکہ حقیقت یہ ہے کہ یہ عمل بدعت ہے جسے ایجاد کرنے والے باطل پرست لوگ ہیں، اور یہ خواہش نفس کی پیروی کرنا ہے، اور اس کے ذریعے مال جمع کرنے والوں نے مال جمع کیا ہے۔ امام فاقہانی مزید فرماتے ہیں کہ اس کے غلط ہونے کی، اس کے بدعت ہونے کی دلیل یہ ہے کہ شریعت کے 5 احکام ہوتے ہیں، شریعت میں کوئی چیز یا تو واجب ہوتی ہے یا
مندوب ہوتی ہے یا مباح ہوتی ہے یا مکروہ ہوتی ہے یا حرام ہوتی ہے، اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے یوم پیدائش کو بطور عید منانا یہ واجب نہیں ہے، اور اس بات پہ علماء کرام کا اجماع ہے، اور یہ مندوب بھی نہیں ہے، یعنی کہ ایسا عمل بھی نہیں ہے جس کے بارے میں آپ کہہ سکیں کہ یہ کرنا افضل ہے، کیونکہ مندوب اسے کہتے ہیں جس کا شریعت نے مطالبہ کیا ہو، شریعت اس کا مطالبہ کرے اور اس کے تارک کی شریعت مذمت نہ کرے، اور یہ یعنی کہ آپ کے یوم پیدائش کو بطور عید منانا اس کی شریعت نے اجازت نہیں دی، نہ یہ عمل صحابہ کرام نے کیا، نہ تابعین نے کیا، اور نہ ہی ان علماء کرام نے کیا جو مضبوطی سے دین کو تھامے ہوئے تھے۔ امام فاقہانی کہتے ہیں یہ بات میں اپنے علم کے مطابق کہہ رہا ہوں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے میرا یہی جواب ہوگا اگر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس بارے میں مجھ سے سوال کر لیا۔ اس کے بعد امام فاقہانی کہتے ہیں کہ یہ عید منانا جائز بھی نہیں ہے، مباح بھی نہیں ہے، کیونکہ دین میں جو نیا کام کیا جائے وہ مباح نہیں ہو سکتا، اس بات پہ مسلمانوں کا اتفاق ہے۔ امام فاقہانی کہتے ہیں اب یہ عمل یا مکروہ ہے یا حرام ہے، یا یہ مکروہ ہے یا حرام ہے، آپ اس سے اندازہ کریں کہ امام فاقہانی رحمہ اللہ اس بارے میں کیا کہہ رہے ہیں، اور وہ نفی کر رہے ہیں کہ اس کی کوئی دلیل نہ قرآن میں ہے، نہ حدیث میں ہے، نہ صحابہ کرام سے ملتی ہے، نہ پرانی علماء کرام سے ملتی ہے، وہ علماء کرام جنہیں دین کے معاملے میں نمونہ سمجھا جاتا ہے۔ آگے چل کر مزید کہتے ہیں لم يفعله احد من متقدمی اہل الطاعه الذين هم فقهاء الاسلام وعلماء الانام، یہاں بھی وہ واضح کر رہے ہیں کہ یہ مستند قسم کے علماء کرام سے یہ چیز ثابت نہیں ہے۔ اب آتے ہیں امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کی طرف۔ ابن تیمیہ رحمہ اللہ پرانے علماء کرام کی طرح اس عمل کو بدعت قرار دیتے ہیں، اور وہ سمجھتے ہیں کہ یہ عمل سلف صالحین سے ثابت نہیں ہے، نہ سلف صالحین نے یہ عمل کیا اور نہ انہوں نے اسے اپنایا اور نہ انہوں نے اس کو مستحب سمجھا، لیکن اس بدعت کا رد کرتے ہوئے انہوں نے ایک جملہ یہ استعمال کیا ہے کہ یہ ممکن ہے کہ اگر کوئی آدمی یہ عمل نیک نیتی سے کرے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت کے طور پہ کرے، تو اسے اس پہ ثواب مل جائے۔ وہ کہنا چاہتے ہیں کہ اگر کوئی آدمی جاہل ہے، اسے یہ معلوم نہیں ہے کہ یہ عمل بدعت ہے، اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت کا اظہار کرتے ہوئے وہ یہ کام کرتا ہے، تو وہ کہہ رہے ہیں ممکن ہے، پکی بات نہیں کر رہے، وہ کہہ رہے ہیں ممکن ہے کہ اللہ تعالیٰ اسے اس پہ اجر و ثواب دے دیں۔ اب ان کا یہ جملہ محل نظر ہے، دیگر علماء کرام ان کے اس جملے میں ان کی موافقت نہیں کرتے، کیونکہ جو عمل بدعت ہو اس کے بارے میں زیادہ سے زیادہ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ جو آدمی اس عمل کو بدعت نہیں سمجھتا وہ اس کے بدعت ہونے سے جاہل ہے، عام آدمی ہے، اس کو دلائل کا علم نہیں ہو سکا، وہ اگر یہ بدعت کرے تو یہ تو ممکن ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اسے سزا نہ دیں، عذاب نہ دیں، اور اس وجہ سے اس کے نام اعمال میں گناہ نہ لکھا جائے، لیکن بدعت کرنے پہ ثواب مل جائے۔ دیگر علماء کرام نے امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کے اس جملے میں ان کی موافقت نہیں کی، اور کچھ علماء کرام یہ کہتے ہیں کہ آپ ان کے اس جملے پہ غور کریں، وہ یہ نہیں کہہ رہے کہ بدعت اپنانے پہ ثواب ملے گا، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس بدعت کے پیچھے محبت ہے، اس محبت کے اوپر ممکن ہے ثواب مل جائے، بدعت کے اوپر نہیں۔ لیکن یہ جملہ درست ہے یا غلط، بہرحال اس عمل کو وہ بدعت کہتے ہیں، اس میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے۔ چنانچہ مجموع الفتاوی جلد نمبر 25 صفحہ نمبر 298، وہاں وہ فرما رہے ہیں کہ وہ موسم جنہیں شریعت نے نہیں اپنایا، جو شریعت سے ثابت نہیں ہیں، انہیں اپنانا بدعت ہے۔ چنانچہ انہوں نے تذکرہ کیا ہے ربیع الاول کا، کہتے ہیں وہ اما اتخاذ موسم غیر المواسم الشرعیہ كبعض ليالي شهر ربيع الاول التي يقال انها ليله المولد او بعض ليالي رجب، مزید کئی ایسی مثالیں دیتے ہوئے کہتے ہیں فانها من البدع التي لم يستحبها السلف ولم يفعلوها، کہتے ہیں کہ ربیع الاول کی کسی رات کو
مولد کے طور پہ منانا یا رجب کی کسی رات کو منانا، اور مزید ایسی مثالیں دیتے ہوئے آخر میں کہتے ہیں فَإِنَّهَا مِنَ الْبِدَا، یہ سارے کام بدعت ہیں جنہیں سلف صالحین نے نہیں اپنایا اور نہ انہوں نے انہیں مستحب سمجھا ہے، بہتر سمجھا ہے۔ ایسے ہی وہ اپنی کتاب اقتضاء الصلاۃ المستقیم میں فرماتے ہیں وَكَذَلِكَ مَا يُحْدِثُهُ بَعْضُ النَّاسِ اِمَّا مُضَاحَةً لِلنَّصَارَى فِي مِيلَادِ عِيسَى عَلَيْهِ السَّلَامِ وَإِمَّا مُحَبَّةً لِلنَّبِيِّ صَلَى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ وَتَعْظِيمًا وَاللَّهُ قَدْ يُصِيبُهُمْ عَلَى هَذِهِ الْمُحَبَّةِ وَالْإِتِحَادِ لَا عَلَى الْبِدَعِ مِنْ اتِّخَاذِ مَوْلِدِ النَّبِيِّ صَلَى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ عِيدًا مَعَ اخْتِلَافِ النَّاسِ فِي مَوْلِدِهِ فَإِنَّ هَذَا لَمْ يَفْعَلْهُ السَّلَفُ مَعَ قِيَامِ الْمُقْتَضِي لَهُ وَعَدَمِ الْمَانِعِ مِنْهُ لَوْ كَانَ خَيْرًا۔ وہ کہتے ہیں کہ کچھ لوگ جناب عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے یوم پیدائش کو بطور عید منانے میں عیسائیوں کی مشابہت کرتے ہوئے یا نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت کرتے ہوئے، آپ کی تعظیم کرتے ہوئے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے یوم پیدائش کو بطور عید مناتے ہیں۔ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ممکن ہے کہ انہیں اس محبت پہ، اس محنت پہ ثواب دے دے، اس بدعت پہ ثواب نہیں ملے گا، لیکن یہ بات طے ہے کہ یہ کام سلف صالحین نے نہیں کیا، حالانکہ ان کے زمانے میں کوئی رکاوٹ بھی نہیں تھی، اور اگر یہ کام خیر کا ہوتا تو تقاضے بھی موجود تھے، اس کے باوجود انہوں نے یہ کام نہیں کیا۔ تو یہاں بھی دیکھیے، انہوں نے اس عمل کو بدعت قرار دیا ہے، لیکن ساتھ ہی انہوں نے یہ کہہ دیا ہے کہ ممکن ہے کسی آدمی کو اس بدعت کے اپنانے پہ اس وجہ سے ثواب مل جائے کہ وہ یہ محبت کے طور پہ کر رہا ہے، تو یہ محبت کا ثواب ہوگا، بدعت کو اپنانے کا ثواب نہیں ہوگا۔ خلاصہ کلام یہ ہے کہ امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ بھی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی یوم پیدائش کے منانے کو بدعت قرار دیتے ہیں، اور اس کے بدعت ہونے میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے۔ واللہ تعالی اعلم۔